تو نے پوچھی ہے امامت کی حقیقت مجھ سے، حق تجھے میری طرح صاحب اسرار ہے، وہی تیرے زمانے کا امام برحق جو تجھے حاضر و موجود سے بیزار کرے۔ موت کے آئینے میں تجھ کو دکھا کر رخ دوست، زندگی تیرے لیے اور بھی دشوار کر دے کے احساس زیاں تیرا لہو گرما، فقر کی سان چڑھا کر تجھے تلوار کر، فتنہ ملت بیضہ ہے امامت اس کی جو مسلمان کو سلاطین کا پرستار ہے۔